ہیلو گائیز، ویلکم ٹو آر چینل انگلش اردو ٹیوٹوریل۔ آج ہم لوگ بات کریں گے کلاس ٹین ویسٹ بنگال، داستان سرگزشت آزاد بخش بادشاہ کی، خلاصہ۔ تو دیکھیے شروع کرتے ہیں۔ آزاد بخش عین عالم شباب میں تخت پر بیٹھا تھا، مطلب وہ جو ہے بہت ہی جوانی کے عالم میں، جوانی کے جب وہ جوان تھے اسی وقت وہ دربار میں بیٹھے تھے۔ اس کے پاس پانچ مسکال کا ایک لال تھا جسے وہ برابر دربار میں مانگ کر دیکھا کرتا تھا، مطلب لوگوں کو دکھایا کرتا تھا۔ ایک دن وزیر نے اس پر اعتراض کیا اور بتایا کہ نیساپور کے ایک سوداگر کے کتے کے گلے کے پٹے ہیں، ساتھ ساتھ مسکال کے لال لگے ہیں۔ تو اس نے بتایا کہ یہ کیا ہے، اس سے بڑھ کر اور نیساپور کا ایک سوداگر ہے جس کا جو ایک کتا ہے اس کے گلے میں جو ہے ساتھ ساتھ مسکال کے پٹنے کیا لگے ہیں، ملال لگے ہیں۔ آزاد بخش نے ناراض ہو کر وزیر کو قید کر دیا، یہ بات سن کر کے جو ہے بادشاہ نے قید کر دیا وزیر کو۔ وزیر کی بیٹی مردانہ بھیس بدل کر اپنے باپ کی بات کو سچ ثابت کرنے کے لیے گھر سے نکل گئی، مطلب وزیر کی بیٹی جو ہے اس بات کو ثابت کرنے کے لیے وہ جو ہے بھیس بدل کر کے، مردانہ بھیس بدل کر کے گھر سے نکل گئی۔ نیساپور میں اس کی ملاقات خواجہ سکپرس سے ہوئی، خواجہ سکپرس جس کو مطلب جس کے بارے میں بات ہو رہی تھی پہلے، دونوں میں گہری دوستی ہو گئی۔ وزیر جادی خواجہ سکپرس کو اپنے شہر لے آئی، مطلب اس کو اپنے خواجہ سکپرس سے بات چیت کر کے جو ہے اپنے گھر لے چلے گئی۔ نیساپور میں اس کی ملاقات خواجہ سکپرس سے، دونوں میں گہری دوستی ہوئی۔ وزیر جاتی خواجہ سکپرس کو اپنے شہر لے آئی۔ جب آزاد بخش کو معلوم ہوا کہ اس کے شہر میں ایک سوداگر آیا ہے جو کتوں کو جھوٹا انسانوں کو کھلاتا ہے، تو اس نے اسے اپنے حضور طلب میں طلب کیا۔ تو جب بادشاہ کو یہ بات معلوم ہوا کہ ایک شہر میں ایک سوداگر آیا ہے جو کتوں کا جھوٹا انسانوں کو کھلاتا ہے، تو یہ بات سن کر کے جو ہے اس کو بلایا دربار میں۔ خواجہ سکپرس نے بتایا کہ وہ ملک فارس کے سوداگر کا بیٹا ہے۔ تو جب پوچھا گیا خواجہ سکپرس تھے تو اس نے بتایا کہ وہ فارس کا رہنے والا ہے، باپ کی موت کے بعد تمام جائیداد پر قبضہ کر کے اس کے دو بڑے بھائیوں نے اسے گھر سے نکال دیا۔ تو وہ چھوٹے تھے تو ان کے دو بڑے بھائی جو ہے ان سے اپنے والد کی موت کے بعد سب جائیداد چھین کر کے جو ہے اس کو گھر سے نکال دیا۔ خواجہ نے اپنے پاس موجودہ تحفوں کو فروخت کر کے ایک کپڑے کی دکان خریدی اور کاروبار شروع کیا۔ تو خواجہ سکپرس نے وہ کیا کہ اپنے باپ نے جو اس کے والد نے جو تحفے ان کو لا کے دیے تھے اس کو خرید کر کے جو اس کو بیچ کر کے ایک کپڑے کی دکان شروع کیا۔ ایک دن ایک نوکر خبر لایا کہ اس دونوں بھائیوں کو ایک یہودی مار رہا ہے۔ تو پھر وہ ان کے بھائی جو تھے وہ نکما تھے اور صرف دوسرے کی دولت پر لالچ کرتے تھے، تو اس طرح سے کیا ہوا، وہ لوگ شرابی بھی تھے، اور تو اسی لیے ایک دن کیا ہوا، ایک نوکر خبر لایا کہ ان کے دونوں بھائیوں کو یہودی جو ہے مار رہا ہے، کیونکہ انہوں نے اس سے کر لیا تھا، اور کیونکہ وہ نکما تھا تو ہر ایک آدمی سے کر لیا کر دیتے، تو اس لیے وہ پیٹ رہا تھا۔ وہ بھائیوں کو چھڑا کر لایا اور انہیں ایک کاروباری قافلے کے ساتھ بخارا بھیج دیا۔ تو پھر ان کو قرض ادا کر کے وہ اپنے بڑے بھائیوں دو بڑے بھائیوں کو چھڑا کر کے لایا اور لوگوں کے ساتھ جو ہے اور تجارت پر بھیج دیا بخارا۔ وہاں دونوں تباہ و برباد ہوئے۔ پھر وہ لوگ جوئے میں شرابی میں سارے پیسے جو ہے کاروباری سامان بیچ کر کے اڑا دیے اور وہ برباد ہو گئے۔ پھر انہیں ایک تجارتی قافلے کے ساتھ لے کر کے خود روانہ ہوا۔ پھر وہ لوگ پھر خواجہ سکپرس ان دونوں کو واپس لے گئے۔ ایسے میں بھائیوں نے دھوکہ دے کر اسے دریا میں گرا دیا۔ پھر وہ دونوں بھائی نے خواجہ سکپرس کو جو ہے دریا میں گرا دیا دھوکے سے۔ اس کے کتے نے اس کی جان بچائی اور اس کے کتے نے جان بچائی۔ ہم لوگ دیکھیں کہ ہر بار وہ جو ہے ان کا بڑے بھائی جو ہے ان کے ساتھ دھوکہ بازی کرتے ہیں، پھر کتے ان کی جان بچاتے ہیں۔ 7 دنوں بعد ہوا ایک سرزمین پر پہنچا، دریا میں جو ہے تیرتے تیرتے جو ہے 7 دن بعد کنارے پر پہنچا۔ وہاں انہیں دونوں بھائیوں نے سازش کر کے جندانی سلیمان میں قید کرا دیا اور وہاں سے جیل باد دیش کی راجکماری نے نجات دلائی
اور اس سے شادی کر لے۔ تو پھر بار بار جو ان کو پریشان انہیں دھوکہ بازی سے ان کو جو ہے مصیبت میں ڈال دیتا ہے، تو اس کو جندانی سلیمان ڈال ان کے بڑے بھائیوں نے جو ہے ان کو جندانی سلیمان میں ڈال دیا تھا، قید کرا دیا تھا۔ تو وہاں کی راجکماری نے پھر اس کو وہاں سے نجات دلائی اور شادی کر لی۔ ایک دن خواجہ نے دونوں بھائیوں کو دیکھا کہ اسے پھانسی دینے کے لیے لے جایا جا رہا ہے، تو اس نے کسی طرح انہیں چھڑایا۔ پھر جو ہے وہ لوگ مکار تھے، نکم میں تھے، تو پھر قرض لینے کی وجہ سے ان کو پھانسی دیا جا رہا تھا، تو پھر خواجہ سفیر نے ان کو چھڑایا، لیکن انہوں نے احسان فراموش کی اور اسے اپنے حساب سے مار ڈالا۔ کسی طرح ان کی جان بچ گئی۔ اب اس نے دونوں بھائیوں کو قید کرا دیا اور انہیں کتے کا جھوٹا کھانا جھوٹا کھلانا شروع کیا۔ تو اس طرح سے بار بار تنگ آ کر خواجہ سرپرست نے اپنے دونوں بھائیوں کو جو ہے قید کرا دیا اور کتے کا جھوٹا کھانا کھلانا شروع کیا۔ بازاد آزاد بخت اس کے قصے سے متاثر ہوا اور خواجہ کو معاف کر کے اس کی شادی وزیر جادی سے کرا دی۔ تو خواجہ سرپرست جو بادشاہ جو تھے وہ آزاد بخت، وہ خواجہ سرپرست کی کہانی سے وہ جو ہے متاثر ہو گیا اور وہ مان لیا کہ یہ حقیقت میں ہے، تو اور یہ وہ مان کر کے اپنے بیٹی کی شادی جو ہے خواجہ سرپرست سے کرا دیا۔ تو یہ بہت ہی امپورٹنٹ پورے ایک ہی ناول ہے، بہت ہی داستان ہے جو بہت ہی بڑا ہے، ہم لوگ سمجھنا ضروری ہے۔ تو اس میں بار بار پوز کر کے آپ لوگ دیکھ سکتے ہیں، نوٹ تیار کر سکتے ہیں۔ تو تھینک یو فار واچنگ، تھینک یو فار لسننگ، ہیو اے بیوٹیفل ڈے۔